ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے گجرانوالا میں خبر دیندا ہالوں تا گجرانوالا میں وین میں گیس سلینڈر پھاٹن سبب فوت تھی ویلن جو انگ ڈہ تھی ویو جے میں ٹن بارن سودو ہکی خاندان جا چار مانو شاملن بد قسمت وین راول پنڈی کھا گجرانوالا ونی رہی ہوئی تا منزل تے پہنچن کھا اگ راولی جے ویجو وین کے منی ٹرک ٹکر ہیو جے سبب وین میں لگل گیس سلینڈر پھاٹی پیو دسندے دسندے باہ وین کے لپیٹ میں آنیو پیش ایندڑ واقعے میں ہکی خاندان جا چار مانو شامل ہیں حادثے کا پوئی بنی گاڑین جا ڈرائیور فرار تھی ہیں جن جی گرفتاری یقینی نہ ہے بڑھائی جی سگی ہے بنی ڈرائیورن جی گولا جاری ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com